اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا انا يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، وزاده في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء. واللہ واسع علیم صدق اللہ العظیم. گزشتہ درس میں یہ ذکر ہوا تھا بنی اسرائیل پر دین سے دوری کی وجہ سے ظالم حکمران جالوت مسلط کر دیا گیا اس نے ان پر ظلم کیا گھروں سے نکال دیا بنی اسرائیل, بنی اسرائیل کا ایک وفد, وفد بیت, المقدس بیت المقدس پہنچا وہاں وقت کے پیغمبر حضرت, حضرت سمویل علیہ السلاۃ والسلام سے ملاقات کی درخواست کی کہ ہم پر کوئی حاکم ذمہ دار سربراہ سربرا متعین فرما دیں جس کی قیادت, کی قیادت میں ہم جالوت سے لڑیں اور اس کے ظلم سے نجات پائیں اپنا گھر بار وطن واپس لے حضرت سمیل علیہ السلام والسلام نے اللہ جل شانہو سے درخواست کی ان کی درخواست پر خداوند قدوس نے تالوط نامی حاکم ذمہ دار سربراہ ان کے لیے طے کر دیا آیت شریفہ, آیت شریفہ میں اسی کا, اسی کا تذکرہ ہے وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُهُمْ إِنَّ اللَّهَ قَدْ بَعَسَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكَ ان سے پیغمبر نے, نے ان کے نبی, نبی نے حضرت سمویل نے فرمایا اللہ, اللہ نے تمہارے لئے طالوت کو بطور سربراہ ذمہ دار بادشاہ مقرر کیا ہے معاملہ یہ ہے کہ طالوت بظاہر کمزور کمبے قبیلے سے تعلق رکھتے تھے مالی پوزیشن بھی کچھ ایسی خاص نہیں تھی لہذا بنی اسرائیل جو غرور اور گھمنڈ میں بھرے پڑے تھے اتنی مار کھانے کے باوجود بھی ان کا گھمنڈ اور غرور ٹوٹا نہیں تھا گویا رسی جل گئی تھی لیکن بل نہیں گیا تھا یہ تالوت کی ظاہری حالت کو دیکھ کر پیغمبر سے حضرت سمویل سے کہنے لگے کالو انا یقون الہ الملک و بھلا تالو کو ہم پر کیسے سربراہی ذمہ داری حاکمیت مل سکتی ہے نحن احق بالملک من ہم بادشاہت کے سربراہ بننے کے اس سے زیادہ حق دار ہیں ولم من المال اور اس کے پاس تو مالی اعتبار سے بھی گنجائش نہیں جیب میں کچھ نہیں بھلا ایسا شخص ہمارے اوپر کیسے سربراہ ذمہ دار حاکم, حاکم تیع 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 ہو سکتا تا تا ہے है. حضرت سمیل علیہ, علیہ السلام, السلام نے انہیں جواب, جواب ارشاد فرمایا جس, جس میں سربراہ مملکت, مملکت کی ہمیشہ کے لیے صفات طے فرما دی ذمہ دار کے لیے حاکم کے لیے کیا کوالٹیز ہونی چاہیے کیا خوبیاں ہونی چاہیے کن صفات کا وہ مالک ہونا چاہیے فرمایا ان اللہ اصطفا سب سے پہلی چیز تو یہ ذہن میں رکھو کہ اللہ نے تالوت کو تمہارے لیے چنا ہے اللہ نے تالوت کو تمہارے لیے چنا ہے لہذا اللہ کے چناؤ پر ایمان والوں کی شان یہ ہے کہ مطمئن ہو جائیں اللہ, اللہ کے ہر فیصلے, ہر فیصلے میں حکمتیں بھی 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 ہوتی ہیں سمجھ آئے تب بھی مانے سمجھ نہ آئے تب بھی مانے بس چپ رہے, رہے یقین رکھے کہ اللہ کا چناؤ اور انتخاب ان ہی ان کے حق, حق میں بہتر ہے کیوں اس لیے کہ اصل بادشاہ تو اللہ کی ذات ہے اصل بادشاہ, بادشاہ تو اللہ کی ذات ہے اللہ جسے, جسے چاہے بادشاہ, شاہ بادشاہ شاہ کے لیے حاکمیت کے لیے قوم کی ذمہ داری پیشوائی, پیشوائی کے لیے چن لے, لے، آپ اللہ فرما دیں اللہ تو ہی ہے بادشاہ تو ہی ہے ہر چیز کا بادشاہ تو تل ملک کا تو جسے چاہے بادشاہ دے, دے وطو وطو اور جس سے چاہے چھین تو منتشا اور جس جسے چاہے بادشاہ جسے چاہے عزت دے منتشا اور جسے جس چاہے رسوا کر دے بے دقل خیر اللہ تیرے ہی ہاتھ میں خیر ہے اور تو ہی ہر چیز پر قادر ہے تو پہلی چیز یہ سمجھائی کہ اللہ کا چناؤ جو جو ہے, اللہ ہے اللہ کا, کا چناؤ سر تسلیم, تسلیم خم کر لو سر جھکا لو اسی میں تمہاری بہتری ہے, ہے اور دوسرا او مملکت, او مملکت کی صفت بیان فرمادی خوبیاں بیان فرمادی فرما کہ اس کے پاس ایک تو علم ہو بصیرت ہو سمجھدار ہو اور دوسرا اس کے پاس جسمانی قوت ہو جسمانی قوت ہو بہادر ہو دلیر ہو یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جو قوم کی پیشوائی کرنے والے رہنمائی کرنے والے میں ہونی چاہیے ڈھونڈتا ہے حکمت عملی طے کرتا ہے قوم کو کیسے اس کا حق دلوانا ہے کیسے ان میں نظم پیدا کرنا ہے کیسے قوم کو جوڑنا ہے ساتھ چلانا ہے یہ چیزیں وہ طے کرے گا اور زور بازو, زورے بازو سے, سے وہ قوم و کو و مظالم سے اور جس طرح, اور جس طرح یہاں ہے بادشاہ, بادشاہ اس کے ظلم سے نجات دلائے گا یہ یہ ہونی باقی پیسہ سربراہ بننے کے لیے ضروری نہیں مال و دولت جائیداد یہ تو آنی جانی ہیں اگر سربراہ مملکت پالیسی ساز نہیں علم و حکمت والا نہیں یا وہ بازو نہیں رکھتا بہادر دلیر نہیں تو کوئی بھی دشمن آ کر جتنا چاہے مال و دولت ہو فانن اس سے چین لے گا تو مال و دولت یہ تو عارضی اور فانی چیز ہے ہاتھوں کی میل آج ہے کل نہیں یہ سربراہ ذمہ دار حاکم بادشاہ بننے کے لیے ضروری نہیں اس کے لیے صاحب علم صاحب حکمت صاحب عقل و دانش ہونا ضروری ہے کہ رستے نکال سکے اس کے لیے بہادر دلیر شجاع ہونا ضروری ہے تاکہ قوم کو بزور بازو بزور طاقت ان کا حق دلوا سکے تو فرمایا کہ حضرت جالوت علیہ السلام نے اللہ نے فرما حضرت تعلوت علیہ السلام نے کہ اللہ نے جالوت کے مظالم سے نجات دلانے کے لیے تمہارے اوپر تالوت کو حاکم مقرر کیا یہ حضرت سمویل کی رہنمائی تھی لفظوں میں مجھ سے معاملہ ادھر ادھر ہو گیا جالوت تو ان کے اوپر ظالم بادشاہ مقرر تھا حضرت سمویل پیغمبر تھے تعلوت ان کے لیے حاکم مقرر کیا گیا تعلوت ان کے لیے حاکم مقرر کیا گیا فرما صطف علیکم وضا دست علم العلم والجسم اللہ نے تعلق کو چنا تمہارے لیے اور زیادہ دیا اسے کشادگی علم میں بھی اور جسم میں بھی ملکہو من یشا ہمیشہ ذہن میں رکھو کہ اللہ جسے چاہتے ہیں بادشاہ عطا کرتے ہیں علیم، اللہ وسط والے ہیں علم والے ہیں اس کے خزانوں میں کمی نہیں وہ دیں اس کے خزانوں میں کوئی فرق نہیں پڑتا غربت مالداری تو ساری گراؤنڈ میں اور زمین کی چیزیں ہیں اللہ, اللہ کے لیے ایسا, ایسا کچھ نہیں بڑے کھلے دل, دل والا ہے اسی نے تمہارے لیے تعلوت کو حاکم مقرر کیا پھر دل علم دل والا کیا. ہے اللہ ہی جانتا, جانتا ہے کہ تعلوت ہی تمہارے لیے بہتر رانما ذمہ دار اور حاکم, حاکم مقرر ہوگا اللہ سمجھ دیں عمل دے کی توفیق بخشیں بخش بخش